बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 2 मार्च 2026 है और आज दिन है पीर का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस व्लॉग का आगाज करेंगे। नाज़रीन इकराम, इस वक्त ईरान और अमेरिका और इसराइल के दरमियान शदीद जंग चल रही है। ईरान पर 3000 से ज़ायद मिसाइल मार दिए गए हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक ईरान के मुख्तलिफ शहरों पर अमेरिका और इसराइल की शदीद बमबारी रिपोर्ट हो रही है। अमरीकी जहाज़ें, इसराइली जहाज़ें मुख्तलिफ अड्डों से उड़ते हैं और ईरान के ऊपर आकर बमबारी करते हैं। ईरान में मुख्तलिफ जो इलाके हैं वो टारगेट हुए हैं। जुनूब के अंदर चाबहार पोर्ट निशाना बनी है, जहां पर एक बहुत बड़ा हेडक्वार्टर सिपाही पासदारान का था, अमेरिका के बकौल वो तबाह कर दिया गया है। इसके अलावा जो शुमाल के अंदर इराक के बॉर्डर पर हरस सौरी पासदारान इनकलाब के अड्डे थे, बताया जाता है कि वहां भी अमरीकी और इसराइली बमबारी हो रही है। इसके अलावा जो इतलात हैं वो तेहरान के अंदर हैं, क्योंकि तेहरान में गुज़श्ता रात शदीद बमबारी हुई जिसमें हॉस्पिटल भी मुतासर हुए। और जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं इस वक्त मकामी जो वक्त है वो दिन के 12 बजे है। ईरान के अंदर ये दिन के 12 बजे का वक्त है और हमारे पास जो आज की ताज़ा तरीन अब तक की इतलात हैं उनमें तकरीबन अब तक सुबह 6 बजे से लेकर अब तक यानी पिछले 6 घंटों में जो मुसलसल बमबारी हुई है वो 20 से 30 मकामात पर हुई है और शदीद हुई है, जिसमें दावा किया जा रहा है इसराइली मीडिया की तरफ से और अमरीकी मीडिया की तरफ से कि ईरान के मुख्तलिफ पासदारान के हेडक्वार्टर्स, फौजी अड्डे, पुलिस छावनियां और मुख्तलिफ तरह के वेयर हाउसेस तबाह कर दिए गए हैं। लेकिन ये सब चीजें एक तरफ हैं। अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान इसराइल पर, अमरीका पर इतने शदीद और खौफनाक हमले कर रहा है कि हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं और अमरीका के अंदर आवाजें उठने लगी हैं कि ट्रंप, तुमने ईरान से पंगा लेकर बहुत बड़ी गलती कर दी है और तुम ईरान के अंदर निजाम या हुकूमत या रजीम को, हुकूमत को नहीं गिरा सकते हो, ये तुम्हारी खाम ख्याली है। ये खुद अमरीकी मीडिया कह रहा है। चुनांचे इस वक्त मेरे सामने रिपोर्ट मौजूद है रॉयटर्स न्यूज एजेंसी की। रॉयटर्स न्यूज एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि अमरीका की खुफिया एजेंसीज और फौजी हुकाम परेशान हो चुके हैं कि ईरान जिस अंदाज से हमले कर रहा है इससे कैसे निकला जाएगा, कैसे इससे निजात हासिल की जाएगी। और खतरात हैं कि इन हमलों के बावजूद ईरान की हुकूमत नहीं गिरेगी, जो अमरीका के लिए बहुत तबाही का बायस होगा। इसके अलावा जो अमरीकी मीडिया वॉल स्ट्रीट जर्नल है उसने अपनी रिपोर्ट में दावा किया, इसी तरह से वॉशिंगटन पोस्ट, इन दोनों बड़े मीडिया नेटवर्क ने दावा किया कि अमरीकी हुकाम, फौजी हुकाम और इंटेलिजेंस हुकाम परेशान हैं कि हम तो ईरान के अंदर जो उनके फौजी अड्डे हैं, बैलिस्टिक मिसाइलों के डिपोज हैं, ड्रोन तैयारों के जेर जमीन खुफिया शहर हैं और जो उनके फौजी मरकजी हेडक्वार्टर्स हैं, हम उनको निशाना बना रहे हैं। हमने ईरान के मरकजी कमांडर्स को, जनरल्स को, हुकाम को टारगेट कर दिया। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद ईरान जितनी शिद्दत से, तेजी से, खतरनाक अंदाज से हमले कर रहा है, यह समझ नहीं आ रहा कि ये ईरानी लड़ रहे हैं या इसके पीछे कोई और कुव्वत या ताकत है जो लड़ रही है। ये अमरीकी मीडिया वॉशिंगटन पोस्ट और वॉल स्ट्रीट जर्नल के अंदर ये रिपोर्टें छपी हैं। और आज एक्सियोस मीडिया, जो कि अमरीकी मीडिया है, उसने अपनी रिपोर्ट में यह दावा किया कि अमरीका हैरान था कि सुप्रीम लीडर अली खामनाई, उनको पता था कि उनको अमरीका बमबारी के जरिए से मार सकता है और खतरनाक जहाजों से बमबारी हो सकती है, वो टारगेट हो सकते हैं, लेकिन उस सब कुछ के बावजूद सुप्रीम लीडर छुपे नहीं और वो खुले आम घूम फिर रहे थे, मुलाकातें कर रहे थे। क्योंकि सुप्रीम लीडर को जिस दिन टारगेट किया गया है, निशाना बनाया गया है, उस दिन वो एक मीटिंग में थे। और उससे पहले पिछले 5-6 हफ्तों का अगर हम रिकॉर्ड निकालें, सुप्रीम लीडर अली खामनाई उससे पहले भी वो कुरान खानी का एक इवेंट था, कुरान पढ़ने का, तिलावत का, उसमें वो सामने आए। इसके अलावा वो ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से और बाकी हुकाम से, जो 11 फरवरी को ईरान का आज़ादी का दिन मनाया जाता है, उस दिन उन्होंने मुलाकात की और मुख्तलिफ जगहों पर। तो अमरीकी मीडिया एक्सियोस ने कहा कि हम हैरान थे कि सुप्रीम लीडर को पता है उनको मार दिया जाएगा, अमरीकी हुकाम कहते हैं कि उसके बावजूद वो छुपे नहीं है, जिससे यह बात मालूम हुई कि उनको पता था कि अगर वो निशाना बन गए तो ये ईरान को बचा लेगा और इससे ईरान का निजाम बच जाएगा, ना ये कि निशाना बनने से उनका निजाम गिर जाएगा। और ये भी अमरीकी मीडिया नहीं लिखा था और इसराइली मीडिया ने लिखा था कि सुप्रीम लीडर अली खामनाई खुद शहीद होना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उन्हें मार दिया जाए ताकि उनको रुतबा मिल जाए, उनकी तो उम्र पूरी हो चुकी थी और उनका निजाम और सिस्टम बरकरार रहे। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिका ने जो हमला किया ईरान पर, यह बहुत बड़ी गलती कर दी है और खुद अमेरिकी मीडिया कह रहा है कि यह बहुत संगीन गलती है और इसकी कीमत अमेरिकी सदर ट्रंप को अदा करना पड़ेगी। अब अमेरिकी सदर ट्रंप ने अपने एक ताजा बयान में कहा है कि मजीद अमरीकी फौजी मर सकते हैं, हमें मजीद नुकसानात का बर्दाश्त करना पड़ सकता है। अब तक अमरीका के तकरीबन 3 फौजियों की हलाकत का ऐलान हुआ है और 5 से 8 के शदीद जख्मी होने का ऐलान हुआ है और कई के नॉर्मल जख्मी होने का ऐलान हुआ है। लेकिन इस वक्त क्या चल रहा है, ये आप सबसे बड़ी खबर जो आज की मैंने आपके सामने रखनी है वो देखें। सबसे बड़ी खबर, अमरीका के जंगी जहाज पहली बार नुकसान उठा रहे हैं, तबाह हो रहे हैं। कुवैत के अंदर अमरीका का F-15 ईगल जहाज तबाह हुआ है। उसकी वीडियो सामने आई है, उसकी फुटेजेस सामने आई हैं। जो पायलट्स थे
انہوں نے سیفلی وہاں جو جہاز کو جب میزائل لگا تو اس سے وہ نکلنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ جی ہاں، یہ ویڈیو، یہ فوٹیج انٹرنیشنل میڈیا پر، عالمی میڈیا پر سامنے آئی، جس میں ایران کی طرف سے یا مبینہ طور پر فرینڈلی فائر کے اندر اس جہاز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اب جو تجزیہ کار ہیں، جو ماہرین ہیں، وہ اس واقعے کا جائزہ لے رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ جو کویت ہے، کویت کے اندر یہ ٹارگٹ ہوا ہے۔ اگر ہم اس جہاز کے بارے میں دیکھیں، کیونکہ امریکہ نے یہ کہا ہے، ابتدائی جو تحقیقات ہیں ان کے مطابق جو جہاز نشانہ بنا ہے F-15 ایگل، یہ فرینڈلی فائر میں نشانہ بنا ہے، یعنی کویت کے اندر کوئی ایئر ڈیفنس سسٹم تھا، سام ایئر ڈیفنس سسٹم یا پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم، اس کے ذریعے سے ایران کے میزائلوں یا ڈرون کو پکڑنے کی کوشش کی گئی۔ غلطی سے ایئر ڈیفنس سسٹم کا جو میزائل ہے وہ اس سے امریکی جہاز F-15 ایگل کو لگ گیا اور وہ جہاز گر گیا۔ اس میں 2 پائلٹ تھے، دونوں بچ گئے۔ ایک جو رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے، لیکن دوسری طرف ایرانی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ جہاز ہم نے گرایا ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ ایران نے کویت کے اندر آ کر اس جہاز کو کیسے گرایا؟ جہاز کو امریکی F-15 ایگل کو گرانے کے لیے ڈاگ فائٹ ہوتی، کوئی ایئر ٹو ایئر لڑائی ہوتی تو اس سے یہ جہاز گرتا، یا اس کو کوئی میزائل مارا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے ایران کے اندر جو آج کی تازہ ترین خبر ہے، جی ہاں، جو آج کی تازہ ترین خبر ہے، آج MiG-29 روسی ساختہ جہاز ایران کے اندر فضاؤں میں اڑ رہے ہیں، اور روسی ساختہ MiG-29 جہازوں میں ممکنہ طور پر ایئر ٹو ایئر فائر کرنے والے میزائل ہو سکتے ہیں۔ جی ہاں، روس نے MiG-29 ایڈوانس جہاز بھیجے، ان کے اندر کوئی ایسے خطرناک ایئر ٹو ایئر فائر کرنے والے میزائل ہو سکتے ہیں جس سے یہ جہاز جو ہے امریکہ کا نشانہ بنا ہو۔ ایک تو امکان یہ بتایا جا رہا ہے۔ دوسرا امکان یہ ہے کہ یہ جو F-15 ایگل جہاز ٹارگٹ ہوا ہے، یہ کویت کے اندر ایرانی میزائل سے ہٹ ہوا ہے۔ کویت کا ایران سے فاصلہ کم سے کم 200 کلومیٹر ہے، یعنی جو سب سے قریب ترین فاصلہ ہے ایران اور کویت کے درمیان وہ 200 کلومیٹر کا ہے، اور تہران سے 550 کلومیٹر کا یا 600 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اور ایران کے پاس ایسے میزائل ہیں جو جہازوں کو تباہ کر سکتے ہیں، یعنی سرفس ٹو ایئر میزائل فائر کرنے والا سسٹم ایران کے پاس موجود ہے اور بڑا ایڈوانس سسٹم ہے۔ ان کے پاس غدر میزائل ہے، ان کے پاس شہاب 3 میزائل ہے، فاتح 110 میزائل ہے، سجیل میزائل ہے، اور اس کے علاوہ جو مختلف طرح کے شارٹ رینج، مڈ رینج میزائل موجود ہیں۔ یہاں کوئی کروز میزائل یا بیلسٹک میزائل مارا گیا ہے جس میں فاتح 110 کا سب سے زیادہ ذکر ہے، یا شہاب 3 کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر وہ میزائل جا کر اس کو ہٹ ہوا ہے۔ لیکن بہرحال جو بھی طریقہ ہو، اس جنگ میں امریکہ کا جہاز تو تباہ ہو گیا ہے۔ $100 ملین کا یہ جہاز تھا۔ کل ہم نے آپ کو اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ MQ-9 ریپر ڈرون امریکہ کا تباہ ہوا ہے، اور اس کی ویڈیو باقاعدہ ایران کی فوج نے جاری کی تھی کہ ہم نے امریکہ کا ایک جاسوس ڈرون MQ-9 تباہ کیا ہے، جو کہ $32 ملین، $3 کروڑ 20 لاکھ کا تھا۔ اور یہاں جو امریکہ کا ڈرون طیارہ جو جنگی جہاز تباہ ہوا ہے F-15 ایگل، یہ $100 ملین سے زائد کا تھا، یعنی یہ آپ تصور کریں $10 کروڑ مالیت سے بھی زائد کا۔ تو یہ پچھلے 24 یا آپ کہہ سکتے ہیں آج تیسرا دن ہے لڑائی کا، تو پچھلے 2 دنوں کے اندر یہ اب تک کا بہت بڑا نقصان ہے۔ اب یہاں پر ایک اور بات بھی سامنے آ رہی ہے، یہ سوشل میڈیا پر اوپن سورس جو ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جہاز ایک نہیں 2 نشانہ بنے ہیں، ایک جہاز نہیں 2 جہاز نشانہ بنے ہیں، کیونکہ پائلٹس 3 نظر آئے ہیں۔ جو پائلٹس تھے ان کی تصاویر بھی سامنے آئی ہیں۔ کویت کے اندر پائلٹ جب وہ جہاز کو میزائل لگا تو انہوں نے بٹن دبا کر اپنی سیٹ سمیت وہ وہاں جہاز سے نکل گئے اور محفوظ رہے، زخمی ضرور ہوئے ہیں لیکن محفوظ رہے۔ تو بعض رائے بتا رہے ہیں کہ جہاز ایک نہیں 3 جہاز ٹارگٹ ہوئے ہیں، 2 جہاز نشانہ بنے ہیں، اور دوسرے جہاز کے حوالے سے کنفرمیشن ابھی تک باقی میڈیا پر نہیں آئی ہے۔ بہرحال یہ اب تک کا بہت بڑا نقصان ہے۔ پھر ایک سوال یہ بھی ہو رہا ہے کہ قطر کے اندر جو فوجی اڈا تھا سالم ایئر بیس، وہ ایرانی میزائلوں سے، ڈرون سے تباہ ہوا ہے۔ اگر آپ نے تازہ ترین فوٹیجز دیکھنی ہے، ویڈیوز دیکھنی ہے، تو آپ ہمارے ایکس اکاؤنٹ غلام نبی مدی کو فالو کر لیں۔ ہمارا آفیشیل ایکس اکاؤنٹ ہے، وہاں پر آپ کو لمحہ بلمحہ جو کچھ ہو رہا ہے جنگ کے حوالے سے وہ بتایا جا رہا ہے۔ اگر آپ ہمارے مین ایکس اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو فالو نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ ہمارا دوسرا سیکنڈ الٹرنیٹیو بیک اپ اکاؤنٹ ہے غلام نبی مدنی اپڈیٹس کے نام سے، آپ اسے فالو کر لیں، اسے جوائن کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں ویب سائٹ جو ہماری ہے اس کو فالو کر سکتے ہیں، وہاں آپ کو تفصیلی چیزیں ملتی ہیں۔ تو یہ باتیں میں آپ کو اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ کو جنگ کے حوالے سے جو تازہ ترین معلومات ہیں وہ لمحہ بلمحہ ملتی رہیں۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ امریکی اسرائیلی جہاز کویت کے اندر آتے ہیں، ایران کے اندر نہیں گھستے ہیں۔ اسرائیل کا دعویٰ جھوٹا ہے کہ ایران کی ایئر اسپیس پر ان کو مکمل خود مختاری مل گئی ہے، بلکہ وہ کویت، بحرین کے اندر تک آتے ہیں اور وہاں سے آ کر میزائل فائر کرتے ہیں۔ تو اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ بحرین میں شدید حملے کیے گئے ہیں، جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، دن 12 بجے کی یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں۔ بحرین میں جتنے امریکی اڈے تھے، تنصیبات تھے، فیسلٹیز تھیں، وہ بہت زیادہ ہٹ ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو کویت ہے اس میں نشانہ بنی ہیں کئی جگہیں اور کئی عمارتیں ٹارگٹ ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ UAE کے اندر بمباری ہو رہی ہے، اور آج سعودی عرب کے اندر بھی آرامکو کی ایک آئل ریفائنری کو ڈرون جا کر لگا ہے، اور اسرائیل کے اوپر بھی ڈرونز اور میزائلوں سے حملے ہو رہے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے، امریکی میڈیا بتا رہا ہے، عالمی میڈیا بتا رہا ہے
کہ ایران کے پاس زیر زمین جو ڈرونز ہیں وہ کتنی زیادہ تعداد میں ہیں، بلکہ ایران نے آج ایک ویڈیو بھی جاری کی جس میں دعویٰ کیا کہ ہمارے پاس زمین کے نیچے چھپے ہوئے بے شمار ڈرونز ہیں۔ کچھ میڈیا رپورٹوں کے مطابق 80,000 سے زائد ڈرون ایران کے پاس موجود ہیں جو کیمیکاز ہیں، یعنی ون وے ڈرون ہیں، وہ شاہد 136 کے نام سے، جس نے رشیا کے اندر 4 سال، رشیا اور یوکرین کی جنگ کو 4 سال ہو چکے ہیں، 5ویں سال میں جنگ ہے، وہی شاہد ڈرون سے ہی رشیا سب سے زیادہ جنگ لڑ رہا ہے، امریکہ سے، یورپ سے، یوکرین سے۔ تو حالات بہت زیادہ گڑبڑ ہیں، صورتحال بہت زیادہ بگڑ چکی ہے۔ خلیجی ممالک پر جو حملے ہیں اس پر گلف کنٹری کا، GCC کنٹری کا باقاعدہ جواب سامنے آ چکا ہے۔ گلف کنٹری کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جو ہم پر حملہ ہے ایران کی طرف سے قابل مذمت ہے اور ہم اس کے خلاف ایکشن لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید تفصیلات اور خبریں آتی رہیں گی۔ آپ ہمارے YouTube چینل کو فالو کریں، سبسکرائب کریں، آگے رشے کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔